बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त जी हमारे साथ साबिक DGIB मेजर जनरल रफ़ीउल्लाह खान न्याज़ी साहब मौजूद हैं। न्याज़ी साहब, आप हमें ये बताएं कि PDM और जो PTI है, इनके दरमियान में बुनियादी फ़र्क क्या है और अपने मुल्क के लिए आप किस को बेहतर समझते हैं कि वो इस मुल्क को इस बुरान से निकाल सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख़्याल में इस बात को पर किसी को शक नहीं होना चाहिए कि PDM भी एक सियासी जमातों का जत्था है और PTI भी एक सियासी जमात है। उस मुल्क में तकरीबन 20-22 साल से काम कर रही है। इन दोनों में फ़र्क क्या है? अभी हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि किसी मुल्क की तरक्की के लिए ये ज़रूरी है कि वहाँ का जो निज़ाम हो वो इंसाफ पर मबनी हो, वहाँ पे दयानतदारी हो, वहाँ पे करप्शन न हो, लोग अपने फ़राइज़ इंतहाई दयानतदारी के साथ अदा करें, तब वो मुआशरा पनपता है, वो मुल्क तरक्की करता है। बदकिस्मती से PDM में जितनी 11 या 12 जमातें हैं, उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा। उन्होंने पाकिस्तानी मुआशरे में करप्शन की इंतहा कर दी, जिसकी वजह से मुआशरे में बहुत बुराई फैल गई। करप्शन का बाजार गर्म है। इस करप्शन की वजह से हमारे मुल्क की सलामती को बेइंतहा खतरात लाहक हो गए। इस बात को समझा जाए कि मुल्क की सलामती को बेपनाह जो ख़तरात होते हैं, हो सकते हैं, उनमें सबसे अहम मुआशी ख़तरा है। अगर कोई कौम, कोई मुल्क अपने घर को नहीं चला सकता तो उस घर के लिए कोई भी इज़्ज़त नहीं होती। वो एक गरीब मुल्क होता है। इस दुनिया में उसकी कोई इज़्ज़त नहीं होती, कोई मकाम नहीं होती। इसके मुकाबले में PTI पिछले 23 साल से जद्दोजहद कर रही थी, इसको सिर्फ 3.5 साल हुकूमत करने का मौका मिला है। मेरे ख्याल में तमाम इशारे इस बात के गवाह हैं कि इंतहाई ख़राब हालात के बावजूद मुल्क ने तरक्की की और तरक्की की राह पर गामज़न हो गया। अगर इस हुकूमत को अगले 1.5 साल भी चलने दिया जाता तो हमें उम्मीद थी कि इंशाअल्लाह अगले साल तकरीबन 8,000 अरब टैक्स कलेक्शन हो सकती थी और एक्सपोर्ट, मुल्क की एक्सपोर्ट 51 अरब से भी क्रॉस कर सकती थी। इन तमाम बातों के बावजूद मुल्क की बहुत सारी जमातें PTM के तौर पर इकट्ठी हुई और बैरूनी इशारों से एक अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत किया और पाकिस्तान की सलामती को ख़तरात में डाल दिया। यानी आप समझते हैं कि इसमें बैरूनी साजिश हुई है इस हुकूमत को हटाने में? इसमें कोई शक की बात भी नहीं है, क्योंकि जिन्होंने साजिश की है उन्होंने ओपनली कहा है कि जनाब, हम नहीं चाहते थे कि इमरान खान की हुकूमत रहे वहाँ पर, इसलिए हमने दूसरी जमातों की मदद की है और हस्ती की है। इमरान खान की जो बातों से सारा इशारा जो मिलता है वो न्यूट्रल की तरफ ज़्यादा है कि भाई इसमें न्यूट्रल का भी बड़ा किरदार है मेरी हुकूमत को हटाने में। तो जब एक हुकूमत बेहतरीन जा रही थी, तरक्की कर रही थी, तो फिर ये न्यूट्रल को क्या ज़रूरत पड़ गई कि उसको हुकूमत को तब्दील करने में किरदार अदा करें? मेरे ख्याल में इस बात का जवाब तो न्यूट्रली दे सकते हैं, हम तो नहीं दे सकते, लेकिन हकीकत ये है कि दिसंबर जनवरी में इस साल के शुरू में हमारी हुकूमत बिल्कुल ठीक ठाक चल रही थी। तमाम
काम कर रहे थे, अचानक मुल्क में ज़लज़ला आ गया और हुकूमत बदल गई। उसके नताइज को हमें देखना चाहिए। उसके नताइज क्या निकले हैं? आज पाकिस्तान के ऊपर हर कोई हंस रहा है। पाकिस्तानी काबीना में 60% लोग वो हैं जो मुलजिम हैं और मुजरिम हैं, ज़मानतों पर हैं। कौमों की ज़िंदगी में ऐसा वाक़या कभी नहीं हुआ, ये पहली दफ़ा हुआ है और वो पाकिस्तान में हुआ है। उसके नतीजे हम सब। लेकिन पीटीएम के लोगों का तो कहना ये है कि ये इंतकामन हमारे खिलाफ कार्रवाई की गई है। और दूसरा सर, पीटीआई की जो हुकूमत रही है 3.5 पौने 4 साल, उसके अंदर इंतज़ामी हवाले से तो कोई मुझे तो बेहतरी नज़र नहीं आई। मियाँ वाली के अंदर तक भी, यानी जो हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी है उसकी कारकर्दगी, और जो पंजाब हुकूमत रही है, हमारे वज़ीर आला साहब रहे हैं उस्मान मुज़दार, तो ये आप कैसे कह सकते हैं कि पीटीआई की हुकूमत जो है ना एक बेहतर जा रही थी? मैं उसका जवाब इस तरह दूँगा। एक मजहबी बुज़ुर्ग से किसी दोस्त ने पूछा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाता है कि मैं जब कोई चीज़ करना चाहता हूँ मैं कहता हूँ कौन, और वो हो जाता है, हो जाती है वो चीज़। इसके बावजूद कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने ये ज़मीन और आसमान 6 दिनों में बनाया है। तो क्या इसमें कोई यानी मुखालिफ बात नहीं हो गई? उस बुज़ुर्ग ने बहुत आला जवाब दिया। उसने कहा कि अल्लाह ताला की ये ताकत है कि अगर वो चाहे किसी चीज़ को कि वो इसी वक्त बन जाए तो वो कौन कहेगा तो हो जाएगा, मगर इस दुनिया को चलाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक निज़ाम कायम किया है, एक सिस्टम कायम किया है, एक प्रोसेस कायम किया है। उस प्रोसेस के तहत चीज़ें वजूद में आती हैं। मसलन एक इंसानी बच्चे का पैदा होना अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। वो कौन कहे और एक की बजाय करोड़ों अरबों बच्चे एक ही वक्त में पैदा हो, लेकिन एक बच्चे को पैदा होने में 9 महीने लगते हैं। प्रोसेस जिसका होता है। इसी तरह हमारी दुनियादारी के कामों को चलाने के लिए भी, ख़ासतौर पर हुकूमतों को चलाने के लिए भी एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू से गुजरना पड़ता है। अब अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि अगस्त 2018 में इस मुल्क के ऊपर तकरीबन 31,000 अरब रुपया कर्जा था। मुल्क की तमाम अदारे 100, 150, 200 अरब के खसारे में थे। मुल्क की तमाम वसाइल को गिरवी रख दिया गया था। और सबसे बड़ा जुर्म जो किया, ख़ास तौर पर पीपल पार्टी की हुकूमत ने पाकिस्तान में आम तौर पर और सिंध में ख़ास तौर पर, और मुस्लिम लीग की हुकूमत ने पंजाब में, कि गवर्नमेंट की मशीनरी को तबाह और बर्बाद करके रख दिया। उन्होंने ऐसे ऐसे लोग भर्ती किए जो उस काम के अहल ही न थे, और वो लोग उनके ज़ाती मुलाजिम के तौर पर काम कर रहे थे। इन हालात में जब इमरान खान ने टेक ओवर किया तो आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितने मुश्किल हालात थे। इसके बावजूद आहिस्ता, और फिर टीडीएम की सारी जमातें 3 महीने के बाद ये एतराज़ करने शुरू कर दी कि कहाँ हैं 1 करोड़ नौकरियाँ और कहाँ हैं 50 लाख घर। एक बेहूदा सा जो उनका था एतराज़ था। इसके बावजूद कि उन्होंने हर 6 महीने बाद, हर 3 महीने बाद दंगल मचाए रखा, इमरान खान ने न सिर्फ अंदरूनी तौर पर बल्कि बैरूनी तौर पर भी मुल्क का वक़ार इंतहाई बुलंद किया। मुल्क की वसाइल को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश की, और उसका नतीजा आज आपके सामने है कि बैनुल अक़वामी अदारे आपको कह रहे हैं कि बावजूद कोरोना के, बावजूद बहुत सारी मुश्किलात के, इस साल पाकिस्तान जून 30 तक तकरीबन 6.4 से 5% GDP ग्रोथ कर रहा था। ठीक है। अच्छा, और मुल्क के तमाम इशारे प्लस थे। इमरान खान को इस बात का बहुत अच्छी तरह इदराक था कि हमारी मशीनरी जो ज़मीन पर मौजूद है वो करप्टेड है, वो सियासी है, लेकिन इसको बतौर एक प्रोसेस के ठीक किया जा सकता था।
اگر یہ 1.5 سال ہو جاتا اور اگلی حکومت اس کو مل جاتی، اگلے 4-5 سال میں ملک کی صورتحال انتہائی بہتر ہو جاتی. اگلے سال اگر 8,000 ارب روپیہ ٹیکس اکٹھا ہو جاتا تو ہمارے سارے مسائل ایک دم ختم ہو جاتے. اچھا سر، ہاں آخری سر جس طرح یہ حکومت ختم ہوئی پی ٹی آئی کی، تو اس کے فوری بعد سوشل میڈیا پہ اہم ریاستی اداروں کے خلاف ایک باقاعدہ کمپین چلی. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کو ریاست کو ان کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے؟ کنہوں نے چلایا؟ نہیں سمجھا. سوشل میڈیا پہ مختلف قسم کے آئی ڈی سے یا فیک آئی ڈی سے یا جینوئن آئی ڈی سے ریاست کے اہم اداروں کے خلاف مہم چلی. دیکھیں، سوشل میڈیا ایک ایسا ہتھیار ہے جو عوام کو مل گیا ہے، جو وہ بھرپور طریقے سے استعمال کر رہے ہیں. اس سے پہلے آپ لوگ جرنلسٹ ہیں، آپ لوگ اخبار میں جو بات کہتے تھے وہی پتھر پر لکیر ہوتی تھی، لیکن اب عوام کو بھی آپ کے خلاف ایک ہتھیار مل گیا ہے اور وہ بھرپور طریقے سے اس کو آپ استعمال کر رہے ہیں. ریاست کا یہ کام نہیں ہے، وہ ہر ایک آدمی کے پیچھے نہیں جا سکتی. ریاست کا کام ہے کہ وہ اپنی پوزیشن واضح کرے، اس کے پاس اپنے اختیارات بھی ہیں اور اس پہ ذرائع بھی ہیں، وہ استعمال کرے اور ان کو لوگوں کے جو اعتراضات ہیں اور جو ان کے اوپر جو ان کی بات چیت کر ہیں ان کو رد کرے. آپ سر چونکہ ایک ایسے ادارے کے ساتھ منسلک رہے ہیں، یعنی آپ کا جو بیک گراؤنڈ ہے سروس کے دوران اسی قسم کا ہے، تو کیا یہ اس سے پہلے بھی اسی طرح ہوتا رہا ہے جس طرح اس دفعہ ہوا ہے ریاست ہماری کے اندر اوپنلی اہم ریاستی اداروں کے خلاف باقاعدہ طور پہ لکھا گیا، سوشل میڈیا پہ پوسٹیں کی گئیں، تو پہلے بھی اس طرح ہوتا رہا ہے یا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے اس طرح؟ پہلے بھی میرے خیال میں 2 یا 3 دفعہ ایسی بات ہوئی ہے کہ لوگ مقرر اداروں کے خلاف باتیں کرتے رہے. اب یہ لوگوں کا نظریہ ہے، تجزیہ ہے. ظاہری بات ہے وہ انہوں نے کوئی ایسی بات دیکھی ہوگی کہ انہوں نے ایسی باتیں کرنی شروع کر دی ہیں. ہو سکتا ہے یہ پراپیگنڈا ہو، لیکن اگر یہ پراپیگنڈا ہے تو پھر حکومت وقت کو چاہیے کہ اس پراپیگنڈے کو وہ لوگوں کو حقیقت بتا کر اس پراپیگنڈے کا اثر ظاہر کرے. اچھا سر، آپ کیا سمجھتے ہیں اس ملک کو؟ ظاہر ہے وہ تو بنیادی اخلاقیات کی آپ بات کر رہے ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے. اب وہ انصاف کیسے ہوگا؟ کیا بلدیاتی نظام کے بغیر یہ ملک ترقی کر سکتا ہے؟ ملک پہ جو ہے نا گرفت ہو سکتی ہے حکمران کی جب تک بلدیاتی ادارے ہی فعال نہ ہوں؟ ملک پہ گرفت کی بات نہیں ہو رہی، ملک کو چلانے کی بات ہو رہی. جی، ہمارے وطن کی سب سے بڑی بدقسمتی یہی رہی ہے کہ ہمارے ملک میں جہاں پر عوام بستے ہیں وہاں پر حکومت نہیں ہوتی. مثلا داؤد خیل میں یا موچ میں، یہاں پر تو تحصیلدار بھی نہیں آتا. صحیح. ان کے مسائل کون حل کرے گا؟ ان کے مسائل جانے گا کون پائے گا؟ ظاہر بات ہے جو لوکلز ہیں ان کو اپنے مسائل کا ادراک ہوتا ہے، اس لیے انہی لوگوں میں سے ایسے لوگوں کو چنا جائے جو باقی تمام لوگوں کی نمائندگی کرتے ہوئے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. نہ ہم نے آدھا کام کر لیا کہ اوکے ہم نے بلدیاتی ادارے تو بنا لیے، لیکن انہوں نے ہاتھ سے تو کام نہیں کرنا ہوتا. ان کے پاس اتنے ذرائع تو نہیں ہوتے کہ جناب وہ جائیں اپنی جیب سے پیسے خرچ کریں اور لوگوں کے مسائل حل کریں. ظاہری بات ہے اس میں معاشیات انوالو ہوتی ہے، بندے انوالو ہوتے ہیں، حکومتی قانون انوالو ہوتا ہے، ساری بات ہوتی ہے. اس لیے انتہائی ضروری ہے کہ ہم فوراً ملک کے اندر مضبوط مختصر بنیادی ادارے قائم کریں جو لوکل لیول کے اوپر تمام وہ مسائل جو لوکل کے درپیش ہوتے رہتے ہیں ان کو وہ حل کریں. اس کے بغیر کوئی ملک بھی کہیں بھی ترقی نہیں کر سکتا. جب تک یہ آپ نہیں کریں گے آپ ہمیشہ لڑکھڑاتے رہیں گے. اچھا سر، آخری سوال کہ اب ظاہر ہے کچھ عرصے کے بعد الیکشن ہونے ہیں، جیسے کہ مشہور کیا جا رہا ہے کہ نیوٹرل ہی رہیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی نیوٹرل رہیں گے اور عمران خان کو کیا دوبارہ آنے کا موقع دیا جائے گا؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو اب موقع نہیں ملنے والا. میرے خیال کہنے اور کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے. ساری باتیں آپ سن لیں.
نیوٹرلز کو ہمیشہ نیوٹرل ہی رہنا چاہیے. آج کل ظاہری بات ہے ایک جنگی ماحول ہے, سیاسی جنگی ماحول ہے, اور جنگ کے دوران آپ کو پتہ ہے بہت ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں جن کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اس لیے عوام کو چاہیے کہ وہ حقیقتوں کو مد نظر رکھیں. آپ ان کو دیکھ چکے ہیں, پہلی حکومتوں کی بھی آپ دیکھ چکے ہیں, عمران خان کی حکومت کو بھی آپ دیکھ چکے ہیں, ان کے گورننس کے طریقے کو بھی آپ دیکھ چکے ہیں. آپ فیصلہ کریں کہ آپ نے اگلے 5 سال کس کو حکومت کرنے کا حق دینا ہے. آپ کے پاس ابھی کافی علم ہے, آپ فیصلے کر سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یا آپ کے وطن کے لیے اور آپ کے اپنے لیے کون بہتر لیڈر ہوگا. اچھا سر, خارجہ پالیسی کے حوالے سے انڈیا کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں اس پہ اختیار سیاسی حکومت کو ہونا چاہیے یا کسی اور اداروں کا اختیار ہونا چاہیے؟ انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے؟ جس کا کام اسی کو سازے, کسی اور کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. یہ صرف حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. حکومت پاکستان کا یہ حق ہے کہ وہ ملکوں کے ساتھ تعلق رکھے, چاہے وہ سیاسی ہو, چاہے وہ ویسی ہو, چاہے وہ معاشی ہو, جو بھی حق ہو. یہ حکومت وقت کا حق ہوتا ہے کہ وہ اس کو کنٹرول کرے. کسی اور محکمے, کسی اور ادارے کا کوئی حق نہیں ہوتا. ہاں, ان سے رائے لی جا سکتی ہے, ان سے اور بہت سے باتیں لی جا سکتی ہیں, لیکن پالیسی فیصلے حکومتوں کو کرنے چاہیے. باقی اس کے نیچے جو ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ حکومتی پالیسیوں کے اوپر عمل پیرا ہو کر وہ آبجیکٹو وہ حاصل کرے جو حکومت وقت نے اپنے سامنے رکھے ہوئے. تھینک یو سر. اور جنرل صاحب اور جو حصہ کرنا مدد کی تھی, اللہ کریم کی آخرت بنا دے, دل سکون دے, دل پچھو آئے, پوری سسٹم کو جاری کر کے میرے اللہ کرم فرما, رحم فرما, اس ادارے کو رحمت بنا, نظیر بنا. 6 سال تک نہیں نکلا 20 منٹ ساری میری ساتھ کرنے سے یا وہ ٹوٹی ہے ان کے ٹوٹل خرچہ چھاڑا بہت تھوڑے جی معاشرے سے وہ آپ کا گورنمنٹ ہے تو اس میں ٹھیک ہے سر, تے بار بڑے نے ٹھیک ہاں یہ جگہ ٹھیک ہے. پارٹی لیول تو دیکھو نا جی کارن کیتا ویندا ہے, یہ کوئی مین پروگرام ہونا ہے اسے جنہیں کو نہیں دینے, کوئی عہدہ مین اگر آنا وہ نہیں دینے. سیاست ہے, یہ سیاست ہے. ہاں یہ سیاست ہے, ہمیشہ اس طرح ہوتا ہے. یاد رکھو کیوں کہ ہر کہندے حق کے اتنے جاؤں گا اور ہر کوئی نہ کوئی استعمال کرتا ہے. گل سمجھائی نا. ہاں کوئی اس کو نا مجھے اس قابل ہو سی وہ اپنے آپ کو اٹھا گئے سی. مولوی صاحب اس کے باوجود اٹھ نہیں جانتے, الیکشن پچھلا جیتا نہیں سے سارے مخالف لوگ ہمیں بات کی کہ انہوں نے بات ہے ایک جنرل صاحب یہ بتر کے گٹوے سی میں ان شاء اللہ ہوں دیکھو نا چھٹی ہوندی ہے سارے بچے تھے پہلے گڈیاں کھلو گئی, ٹھیک ہے نا, دوستوں نے فائدہ دے بچے ہاں میں نا کھڑے ہوں گے. ٹیمپریچر کنٹرول اس درخت میں بڑا کردار ہے. نہیں میں نے باہر دیکھو وہ دیکھو وہ جھاتی باؤ نہ کوئی جھاتی باؤ جی. چلو جی رضوان بھائی اندر جا کے دیکھو تو